الحمد للہ رب العالمین وسلاۃ وسلام اللہ رسول کریم اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے کلام پاک میں فرمایا و یادی اللہ میونب اور وہ ہدایت اسے دیتا ہے جو اللہ کی طرف ہدایت پانے کے لیے آئے جسے سیدھا راستہ چاہیے اللہ نے فرمایا یہ جب ملے گا جب تم اس کی تمنا کرو گے جو اس کی طرف رجوع کرتا ہے اللہ نے کہا ہدایت کے لیے میری طرف اگر رجوع کرو گے میری طرف پہلا قدم بڑھاؤ گے تب تمہیں ہدایت ملے گی نماز پڑھنے کے لیے تم اسی وقت آ سکتے ہو جب نماز پڑھنے کے لیے اپنے دل میں تمنا ہو کہ میں اللہ کا بندہ ہوں مسلمان ہوں اگر میرے دل میں یہ تمنا نہیں ہے میں مسجد کے دروازے پر میرا گھر ہو میری دکانوں میں نہیں آ سکتا اسی پر ہر بھلائی کو سوچ لیجئے آپ کہ کسی بھی بھلائی کی توفیق مجھے جب ملے گی وہی اللہ معنیب میں اسے ہدایت دیتا ہوں اللہ نے فرمایا جو میری طرف ہدایت کے لیے آتا ہے چاہتا ہے تمنا کرتا ہے اس کی کوشش ہوتی ہے کہ میں اللہ کے راستے پر چلوں تب اسے یہ اجازت مل جاتی ہے بہت ہی ایک واقعہ یاد آیا میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کیا کہنا چاہیے کہ مطلب جھنجھوڑنے والا ہے ایک انسان کے لیے آپ اور ہم سب کو سمجھنا چاہیے خدا نہ کرے کہ ہم سے دین دین سے دور ہوں اگر ہم دین سے دور ہیں تو اس کی صرف وجہ یہی یہ ہے کہ ہم اللہ کی طرف جانا نہیں چاہتے ہم اپنے دل سے نہیں جانا چاہتے ہم نے سوچ رکھا ہے یہ کہ اللہ کی طرف رجوع نہیں کریں گے ہدایت کے لیے بھلائی کے لیے خیر کے لیے سچ کے لیے فلاح کے لیے یہ جب ہی ہم سے یہ روما ہوں گے تمام اعمال جب ہم اللہ کی طرف رجوع کریں گے جب ہمارے دل میں یہ تمنا ہوگی غور سے سنیے یہ ذرا واقعہ بڑا ہی دل ہلا دینے والا ہے مولانا یوسف اسلائی محروم اللہ ان کی روح کو اپنے جوارِ رحمت میں جگہ دے اونچے بلند درجات عطا فرمائے ان کے منہ سے میں نے خود یہ واقعہ مسجد میں جب وہ قرآن کی تفسیر کر رہے تھے تب بتایا اگر ہو سکتا ہے کسی اور کے منہ سے میں سنتا تو شاید یقین بھی نہیں کرتا اس بات پر بات ہی ایسی دل خراش ہے مولانا مرحوم فرماتے ہیں دہلی میں جامع مسجد ہے جیسے لاہور میں اپنی شاہی مسجد ہے ایسی ہی دہلی کی جامع مسجد ہے اس کے جنوبی دروازے پر واللہ عالم کتنے دروازے ہیں انہوں نے فرمایا مرحوم نے اللہ ان کی روح کو پھر ہماری دعا ایسے نیک بزرگوں کو اللہ بہت اچھے درجات عطا فرمائے آمین فرمایا جنوبی دروازے پر ایک مسلمان مسواک بیچا کرتا تھا اور اپنی ساری زندگی اس نے وہیں صبح آ کر کھڑا ہوتا تھا یا ظہر کے ٹائم آتا ہوگا جتنی دیر بھی وہ کھڑا ہوتا تھا ساری عمر اس نے وہیں گزار دی چالیس سال تک وہ جامع مسجد کے جنوبی دروازے پر کھڑا ہوا مسواک بیچتا رہا وہ اور کبھی ایک دن بھی وہ شخص نماز کے لیے مسجد میں داخل نہیں ہوا اللہ وہ ہدایت کا راستہ اسے دکھاتا ہے جو ہدایت کی طرف آنا چاہے اللہ اللہ نہ کرے ہم ان لوگوں میں شامل ہوں کہ مسجد کے دروازے پر رہ کر بھی ہم اللہ کے گھر میں داخل نہ ہو سکے ہم اللہ کے رسول علیہ والسلام نے فرمایا جو مسلمان اس دنیا سے چلا گیا اسے اچھی طرح یاد کرو میں نہیں جانتا وہ کون شخص ہے اللہ اس سے بھلائی کے فیصلے فرمائے اس کے لیے وہ چلا گیا اور ہمیں چلا جانا اس جان سے کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم بھی اسی طرح اس جان سے چلے جائیں کہ مسجد کے دروازے پر رہتے ہوئے مسجد کے سامنے کام کرتے ہوئے اذانوں کی آواز سنتے ہوئے میں گھر میں بیٹھا رہوں دکان پر بیٹھا رہوں اور اللہ کے دربار میں جا کر سجدہ نہ کر سکوں اللہ وقت پر اس سے بڑی بدقسمتی کسی مسلمان کے لیے نہیں ہو سکتی میرے بھائی اور میرے عزیز کہ ہم اللہ سے اس کی اس کی طرف جانے والا راستہ طلب نہ کریں سوچیے ہم کیا کیا چیزیں اللہ سے مانگتے ہیں اور غور کیجئے کب ہم نے آخری مرتبہ اللہ سے یہ کہا کہ اللہ مجھے اپنی طرف آنے کا راستہ دکھا دے اے اللہ مجھے اپنے آگے سجدہ کرنے والا بنا دے اے اللہ جو کچھ تو نے مجھے دیا ہے اس میں کسی کے کام آنے کے لیے خرچ کرنے والا بنا دے جب تک ہم خود سوچیں گے نہیں ہمیں یہ توفیق نہیں ملے گی میرے رب سے دعا ہے پھر سن لیجئے میرے بھائیوں چالیس سال تک وہ شخص کتنی بڑی مسجد ہے جامع مسجد دہلی لاہور کی بھی مسجد سے غالباً بڑی ہے کتنی مرتبہ اس شخص کی کان میں اذانوں کی آواز آتی ہوگی ہزاروں لوگ اس کے سامنے سے مسجد میں جاتے ہوئے گزرتے ہوں گے اور چالیس سال میں ایک دن بھی وہ مسجد میں داخل نہیں ہو سکا میرے رب سے دعا ہے کہ ہمیں ان لوگوں میں شامل کر لے جو اس کے تکبیر کی اس کی اذان کی آواز سن کر اس کے گھر جاتے ہیں اے میرے بھائیوں عزیز و دوستوں ہم میں اگر کوئی ایسا ہے اللہ نہ کرے ایسا ہو کہ ابھی تک ہم اللہ کو سجدہ کرنے سے دور ہیں اس سے توفیق مانگیں اور توفیق مانگنے کے لیے چل کر اس کے دروازے پر جائیں تب ہی اجازت ملے گی کہ ہم اس کے گھر میں داخل ہو سکیں وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا و وَآخِرُ و عَنِ ان الحمد لِلَّهِ رَبِّ رب